फ्रेंड्स दोस्तों, ये मोसरे का व्यू है, डे व्यू है और नाइट का भी जो है सो व्यू बताएंगे। ये मोसरे का तालाब है फ्रेंड्स, पूरा व्यू दिखता है फ्रेंड्स यहाँ से मोसरे का। वो झाड़ियों के बीच में हमारा घर है फ्रेंड्स, जब का ये जो झाड़ी वगैरह दिख रही है नारियल की, दोस्तों ये हमारा मकान है। उसके पीछे है फ्रेंड्स। और आगे से ये घरों के पीछे जो है सो मोसरे की बड़ी जामा मस्जिद है। और हम इस वक्त मोहम्मदिया मस्जिद के सेकंड फ्लोर में हैं अभी। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो मस्जिद के ऊपर आकर बनाने का एक ख़ास मकसद था, तो आगे आपको वीडियो में बताएंगे। तो फ्रेंड्स ये पूरा माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोस्तों, ऊपर जाकर वो जो लास्ट जो दिख रहा चांद में भी मैंने बल्ब फिट करा था, जब एलईडी वगैरह नहीं थी, सादे ग्रीन बल्ब आते थे। लेकिन अभी तो ये सेकंड फ्लोर है, लेकिन जब ग्राउंड फ्लोर ही था तब भी ऊपर चढ़ के जो है ना लाइट्स वगैरह लगाते थे हम लोग। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और दोस्तों, खैरियत से? दोस्तों, कुछ यादें थी, तो मतलब यानी कि हमारे ख़ास जो है सो इस विलेज के जो है सो बेहतरीन शख्सियत थे, जो लोग यानी कि कुछ हमारे मोहम्मद अब्दुल बारी साहब जो इस मस्जिद के प्रेसिडेंट थे, सदर थे। तो बहुत फ़िक्रें थी उनकी मस्जिद को लेकर के, मस्जिद के डेवलपमेंट्स के लिए, हर चीज़ मस्जिद की फ़िक्र बहुत थी उनको। हाल ही में उनका इंतकाल हुआ था, तो लिहाजा उन्होंने ख़ुद एक बनाई हुई जो है सो क्लिप थी मेरे पास। तो वो क्लिप देखने के बाद यानी कि मेरे ख़ुद के वालिद मोहम्मद अज़ीज़ुद्दीन साहब, जो हेल्थ एंड मेडिकल डिपार्टमेंट से थे, उनका भी इंतकाल हुआ। तो ये मशहूर कुछ शख्सियतें हैं। तो वो क्लिप में जो है सो मोहम्मद अब्दुल बारी साहब, ख़ास क्या पता था, नहीं मालूम उन्होंने क्यों बनाए थे वीडियो। ख़ास वीडियो जुमा का दिन था, तो ख़ास उनकी ख्वाहिश थी, हमारे भांजे नवीद को बोले थे कि खुतबे में जो है सो आप बाहर से लेकर के अंदर तक की वीडियो बनाना है नवीद को बोल के। तो उन्होंने भी वो वीडियो में है, मेरे वालिद भी है, और कुछ ख़ास लोग हैं यहाँ के, नामचीन लोग हैं, वो लोग भी आज नहीं रहे यहाँ पर, उनके लिए भी दुआ कीजिए ख़ास करके। आप लोगों से सबसे गुजारिश ये है कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर अब तक जो भी मरहूमीन इस दुनिया फ़ानी से गुज़र चुके हैं, ख़ास करके उनके लिए भी दुआ मग़फ़िरत कीजिए, उनके लिए इसाले सवाब और दुरूद वगैरह भेजिए। तो ख़ास जो है सो अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज तक जितने भी मरहूमीन इस दुनिया से गुज़र चुके हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमा दे। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत कर दी गई तो अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा दीजिए। तो ख़ास इस चीज़ में मैं आपको बताना ये चाह रहा था कि ख़ास हमारे अब्दुल बारी साहब, उनकी भी मग़फ़िरत फ़रमाएँ। उन्होंने बहुत यानी कि बहुत दीनी मामलात में इस्लामी जमात से ताल्लुक़ था उनका, लेकिन बहुत मशक्क़तें करें उन्होंने मस्जिद के लिए, बनाने के लिए, मस्जिद के डेवलपमेंट्स के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह 15 साल से हमारे पास एक बिहार के इमाम साहब है ज़िक्रुल्लाह, उन्होंने भी यहाँ खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, यहाँ पर जो हो वीडियो में जो एक छोटी सी एक क्लिप बनाए थे अब्दुल बारी साहब, तो उसमें मेरे वालिद मोहम्मद अज़ीज़ साहब CHO कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, और जो है सो उसमें और एक शख्सियत थे मोहम्मद गौस साहब, जो उन्होंने यहाँ पर इमामत भी करे थे, और उनके बयानात से जो है ना बहुत मुतासिर होते थे लोग सुन के, और बड़े अच्छे से समझाते थे उन्होंने। उनका भी इंतकाल हुआ, उनके लिए भी मग़फ़िरत फरमा दीजिए। और हमारे अब्दुल इकबाल साहब
محمد اقبال صاحب جو یہاں کے بہترین پولیٹیکل ممبر تھے، جو ان کو بہت منڈل میں یعنی کہ پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہو یا ایم ایل ایس وغیرہ سے ہو، ایم ایل ایس کے خاص تعلقات تھے ان کے، پوچارام سینیاس ریڈی جو تھے، جبکہ انہوں ٹی ڈی پی کے دور سے جو ہے سو میں دیکھتا تھا ان کو، تو ان کا بھی انتقال ہوا، ان کے لیے بھی مغفرت فرمائے. اور ہوٹل مقیم بھائی اور محمد شفیع جو ہمارے ساتھی تھے، اور اس میں جو ہے نا خاص لوگ جو ہے نا اس میں اب یہاں پر ہمارے بیچ نہیں رہے وہ لوگ، تو وہ کلپ دیکھنے کے بعد یاد آیا تھا کہ ان کے لیے جو ہے سو یعنی کہ ہمارے دوستوں کے لیے، ہمارے قریبی جو ہے سو رشتہ دار کے لیے جو ہے سو یہ کلپ کو بتائیں گے بول کر کے یہ ہمارا ذہن میں آنے سے یہ ویڈیو بنا رہے تھے. تو لہٰذا جو ہے سو اس کے اندر جو ہے سو غوث بھائی، ہمارے والد صاحب محمد عظیم صاحب، اور اس میں محمد اقبال صاحب، محمد شفیع اس کے اندر جو ہے سو موجود ہے، لیکن آج وہ ہمارے بیچ نہیں رہے. اللہ ان کی بال بال مغفرت فرمائے، اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے. آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ ان کے لیے خاص جو ہے سو دعا کرے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، آمین. تو دوستوں، اور خاص جو ہے سو اس ولیج کے، موسرا کے بہترین اور معروف شخصیت سالم بن حسن صاحب ہمارے ایک دوست کے والد تھے، وہ بھی تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے تھے، تو بہت خدمات ہیں ان کے تبلیغی جماعت کے لیے. تو ان کی مطلب یعنی کہ ان کی ساری زندگی جو ہے نا انہوں یعنی مسجدوں میں گزار کے جو ہے سو زندگی گزارے اور تبلیغ میں وقت لگائے، اپنے گھردار کو چھوڑ کے جو ہے سو انہوں اللہ کے لیے جو ہے سو اللہ کی راضی کے لیے، انہوں رضا ہونے کے لیے اللہ ان کو پورا وقت نکالے. تو اللہ انہوں بھی یہاں پر اپنے بیچ نہیں ہیں، تو لہٰذا ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا فرمائیں اور ان کے درجات کو بلند فرمائے اللہ. اور وہ بہترین شخصیت تھے. تو دوستوں، خیر انسان جب تک ہے جب تک اس کی قدر کرنی چاہیے، کیونکہ وہ لوگ انتقال کرنے کے بعد کچھ چیزیں یاد آتے، لیکن بہتر یہ ہے کہ انسان جب حیات میں ہے تب تک اس کا یعنی کہ اس کی اچھی سی جو ہے سو یعنی اس کو ریسپیکٹ کرنا، اور جو ہے سو بڑوں پہ جو ہے سو بڑوں کی عزت کرنا، چھوٹوں پہ شفقت کرنا، یہ تو ہمارا جی. تو مطلب یعنی کہ ہمارے والد محمد عظیم صاحب جو ڈاکٹر تھے، تو لہذا جب انہوں ہمارے گھر مطلب ہمارے دوست وغیرہ کوئی آتے تھے، تو آج بھی جو ہے نا بہت سے لوگ یعنی کہ یاد کرتے رہتے کہ تمہارے والد صاحب کی بات یار نہیں آتی. لہذا انہوں انسان کی بہت قدر کرتے تھے، اور کبھی بھی گھر گئے تو یعنی کہ کھانے کے لیے جو ہے سو کبھی بھی رکا کے کھانا جو ہے سو کھلائے بغیر چھوڑتے نہیں تھے. تو مطلب یعنی کہ ایسا بتاتے کہ گھنٹوں سے بات کر دیے تو بھی پتہ نہیں چلتا، تمہارے والد صاحب کے ساتھ وقت نکل جاتا. تو بڑے لوگوں کے تجربات، بڑے لوگوں کے جو ہے سو یعنی کہ تجربہ ایکسپیرینس رہتا وہ لوگوں کو، یعنی کہ انسانیت کو کیسے جو ہے سو یہ کرنا. تو ہمارے والد صاحب کو کچھ چیزیں ہیں، باتیں ہیں، تو کبھی بھی فرماتے تھے کہ دیکھو بیٹا، کبھی بھی جو ہے نا انسان کی جو ہے سو قدر کرنا بتاتے تھے. دیکھو پیسے کو مت دیکھو، پیسہ ہاتھ کا میل ہے، پیسے کو اپن کماتے، اپنے کو پیسہ نہیں کماتا. لہٰذا کچھ چیزیں ہیں ذہن میں رہتے کہ بڑے لوگ بولے سو تجربہ کار شخصیت تھے، ایجوکیٹڈ تھے، تو مطلب یعنی کہ کچھ چیزیں ہیں ابھی یاد آتے رہتے. تو لہٰذا ان کے لیے بھی آپ لوگ خاص ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا فرمائیں. تو دوستوں، بزرگوں، آپ لوگوں سے اور خواہش کیا کرتے ہیں کہ ہم جو لوگ بھی موجودہ حالات میں حیات میں ہیں، اللہ ان کی عمر دراز کرے، ان کو صحت عطا فرمائے، اور اس مسجد کی جو ہے سو خاص جو ہے سو خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس مسجد میں جو ہے سو 5 ٹائم کی نماز ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس مسجد کو آباد فرمائے تا قیامت تک. اللہ اس مسجد کو آباد فرمائے. یہ سب دعا کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا نرضي
يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عصيما فإنه قد غوى وإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن خير الأمور عواتمها وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة كبير ونفعنا وإياكم بآياته والذكر الحكيم إنه تعالى تواب كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد فيا معشر المسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من فقد وقام اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى سائر الصحابة والتابعين وعلى عبادك الصالحين اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اتباعه اللهم ثبتنا على الإسلام اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات عباد الله بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى